अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं। बड़ी खबर है, इंटरनेशनल खबर है, और खबर यह है कि बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट को अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट बिल्कुल घुटनों के ऊपर लेकर आई है। मामला यह था कि डोनाल्ड ट्रंप को इंतखाबात ना लड़ने दिए जाएं, चूंकि 2021 में उसने कैपिटल हिल के ऊपर हमला करवाया था। उसने हमला करवाया था लोगों से, लिहाजा उसे इंतखाबात से बाहर कर दें। अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट ने, वहां के काजियों ने, वहां के जजेस ने, वहां के काजी खड़े हो गए। उन्होंने कहा नहीं जी, ये हम फैसला नहीं कर सकते, ये रियासत फैसला नहीं करेगी कि ट्रंप इंतखाबात में जाएगा या नहीं जाएगा। ये फैसला वहां की अवाम करेगी, ये फैसला अमेरिकन करेंगे, ये फैसला कांग्रेस करेगी कि ट्रंप इंतखाबात लड़ेगा या नहीं लड़ेगा। एक बैनुल अक़वामी एक बड़ी जबरदस्त खबर है। असल चेहरा जमहूरियत का असल जमहूरी फेस है। इस हवाले से बातचीत करते हैं। साथ साथ इसहाक डार साहब की एक ऑडियो लीक हुई है, और ये इसके अंदर जो बातचीत कर रहे हैं पाकिस्तान के एक बड़े इदारे की, एक हसास शख्सियत, एक अहम तरीन इदारे की शख्सियत के बारे में बातचीत कर रहे हैं, और ये ऑडियो लीक भी बरतानिया से की गई है। और ये सारा मामला क्या है वो भी आपको बताते हैं। साथ साथ जो तहरीक इंसाफ की जो रिजर्व सीट्स मारी गई हैं, तकरीबन 77 रिजर्व सीट्स तहरीक इंसाफ की मारी गई हैं। अब जो डिस्कशन हो रही है इस्लामाबाद के अंदर वो ये हो रही है कि ये सीट्स मारकर असल में एक क्वेश्चन दिया जा रहा है नून लीग को और दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज को, ताकि एक आईनी तरमीम की जाए, एक आईनी तरमीम करके किसी शख्सियत को एक्सटेंशन दी जाए। ये मामला भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले टेलीविजन चैनल अगर इस वक्त आप ऑन करेंगे, अराउंड 3 बज रहे हैं, तो शहबाज शरीफ साहब गुज़श्ता 1.5 घंटे से टीवी स्क्रीनों के ऊपर मौजूद है। ग्वादर गए हुए हैं, कभी जहाज पर किसी से ब्रीफिंग ले रहे हैं, कभी नीचे उतरकर कोई मजदूर उनके पास लाया जाता है, उसके मुंह पर ऐसे ऐसे करते हैं, कभी किसी को आटे का तोड़ा दे देते हैं, कभी कोई सर्टिफिकेट दे देते हैं। तो एक पूरा माहौल शहबाज साहब ने वहां पर क्रिएट किया हुआ है। समझ नहीं आ रही कि करना क्या चाह रहे हैं, कहना क्या चाह रहे हैं। सैलाब जदगान के हवाले से बातचीत हो रही है। बदकिस्मती है कि पाकिस्तान के अंदर इसी तरह के सिर्फ ऑप्टिक्स टेलीविजन के हद तक क्रिएट किए जाते हैं, इश्यूज की अंडरस्टैंडिंग ही नहीं होती। यानी आप सिर्फ अंदाजा लगा लें, ये जो शरीफ खानदान है, ये 5 दफा इस मुल्क की वजारत उज़्मा इनके हाथों में आई है, यानी कि वजीर आजम ये बने हैं, और 8 दफा वजीर आला का जो जो हुकूमत है इनके पास आई है। यानी पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब के 8 दफा ये वजीर आला बने हैं, और ये मरकज में यानी कि वजीर आजम तकरीबन 5 दफा ये खानदान बना है। टोटल मिलाए तो तकरीबन 40 सालों तक इन्होंने इस मुल्क के ऊपर हुकूमत की है। इन 40 सालों में ये मुल्क बर्बाद होकर रह गया, ये मुल्क तबाह होकर रह गया, इस मुल्क में गुर्बत बढ़ती गई, इस मुल्क में गुर्बत के लकीर से लोग नीचे आते चले गए, लेकिन ये खानदान अमीर होता चला गया। ये नहीं समझ से बाहर है। कम से कम कोई सवाल पूछे, या किसी का अगर दिमाग काम कर रहा हो तो 1 मिनट के लिए सोचे कि कैसे मुमकिन है कि एक खानदान जिसके पास 5 दफा वजारत उज़्मा आई, 8 दफा वजारत आला आई, और आज भी वो ये बात कर रहे हैं कि शबाना रोज कोशिश करके हमें गरीब को रोटी देनी है। आज भी वो ये कह रहे हैं कि हमारे पास टाइम कम है, हमें शबाना रोज कोशिश करके पुलिस को ठीक कर रहा है। यानी आज तक ना पुलिस ठीक हुई, ना पटवारी ठीक हुआ, ना मुझे और आपको रोटी मिली, ना चीनी चोर पकड़ा गया, ना आटा चोर पकड़ा गया, कोई भी नहीं पकड़ा गया। बल्कि आज भी मीडिया बैठकर ये कहता है कि जो 2-3 साल इमरान खान के थे, उन 3 सालों में मुल्क बर्बाद हुआ है। समझ से बाहर है कि आज भी लोग इस चीज के ऊपर तकिया किए हुए हैं कि ये खानदान पाकिस्तान को कोई रिलीफ दे सकता है, और टेलीविजन के जरिए ऑप्टिक्स की क्रिएट किए जा रहे हैं जो कि समझ से बाहर है। यानी अगर वीडियो खेलना है, टीवी खेलना है, या फिर टेलीविजन के जरिए ऐसे ऑप्टिक्स क्रिएट करने हैं, तो यही कुछ पाकिस्तान में हो सकता है। रिलीफ आप अपने जहनों में ना रखें कि किसी तरह का रिलीफ पाकिस्तान में मिलेगा। अंदाजा इस बात से लगा लें, जावेद अब्बासी साहब, मौजूद के साथ थोड़ी सी तबीयत खराब है, मेरा गला खराब है, तो इस वजह से बोलने में थोड़ी सी दुश्वारी हो रही है। जावेद अब्बासी साहब जो बड़े क्लोज हैं शरीफ खानदान के, गुज़श्ता दिन पारिस जानजेब साहिबा के शो में टेलीविजन पर वही बैठकर ये कहते हैं, ये एक ऐसा बोझ उठाने जा रही है हुकूमत कि इसके नीचे ये खुद दबकर मर जाएंगे। बिल्कुल मुद्दत ये पूरी नहीं कर सकते, ये सवाल ही नहीं पता होता कि ये मुद्दत पूरी करें। उन्होंने कहा मुद्दत तो दूर की बात है, 16 माह से बदतरीन कारकर्दगी इनकी होगी। इस असेंबली पर ऑलरेडी सवालात है। इमरान खान कम बैक कर चुका है, 2 करोड़ नया वोटर है जिसने पाकिस्तान की हकीकत को बदल दिया है। ये इनके अपने दोस्त, इनके अपने खानदान के लोग, इनकी अपनी फैमिली के लोग ये बातचीत कर रहे हैं कि जनाब जो नया वोटर आया है उसने चीजें बदल कर रख दी हैं, लिहाजा ये किसी भी तौर पर ये अपना बोझ नहीं उठा सकते। लेकिन उसके बावजूद ज़ाहिर ऑप्टिक्स क्रिएट कर रहे हैं, अभी भी टीवी के ऊपर चल रहा है, सारे मामला चलाए जा रहे हैं और शायद इसी तरह से चलेंगे। अब जो खबर है, खबर यह है कि जनाब इसहाक डार साहब की एक ऑडियो लीक होती है, और ये ऑडियो बरतानिया में मौजूद जनाब आदिल राजा साहब लीक करते हैं। आदिल राजा साहब से तहरीक इंसाफ ने लाताल्लुकी का इजहार किया है। समझ नहीं आती कि लाताल्लुकी का इजहार उस शख्स से किया जाता है जो आपका अपना हो, या जिसके साथ आपकी कोई ताल्लुकात हो, या आपके वो मुरासिम हो, या जो आपके लिए काम कर रहा हो। आदिल राजा अपनी कमेंट्री करते हैं, लेकिन जिस तरह तारिक मतीन साहब ने कहा कि अगर आप ये कह रहे हैं कि हम इजहार लाताल्लुकी करते हैं, तो इसका मतलब है कभी ना कभी ताल्लुक भी था। तो ये समझ से बाहर है कि किस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, ये क्या कहना चाह रहे थे। लेकिन इसहाक डार साहब की जो ऑडियो लीक हुई है, एक तो इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर भी ऑडियो वीडियो लीक का मामला चल रहा है, और बुशरा बीबी की ऑडियो लीक हुई, उससे पहले पाकिस्तान के एक फॉर्मर चीफ जस्टिस के बेटे की ऑडियो लीक हुई, और जस्टिस बाबर सत्तार साहब इस सारे मामले को देख रहे हैं इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर।
لہذا یہ آڈیوز لیک نہیں ہونے چاہیے. پہلے تو اسے کنڈم کرنا چاہیے کہ کسی بھی طور پر یہ آڈیو ویڈیو لیک ہونے کا جو سسٹم ہے یہ بند ہونا چاہیے, چونکہ اس ملک کا پھر نام ہی لیکستان رکھ دیں کہ جہاں پر ہر چیز لیک کروا دی جاتی ہے, ہر چیز پھینک دی جاتی ہے مارکیٹ میں. لہذا کسی بھی طور پر ایک تو یہ ہے کہ یہ اسے کنڈم کرنا چاہیے, لیکن دوسری بات یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب جو گفتگو کر رہے ہیں, بات چیت کر رہے ہیں, یہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ پاکستان کے ادارے کی یعنی پاکستان کے سابق آرمی چیف جنرل باجوہ صاحب کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں, اور گفتگو میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس سے پہلے کسی کی اتنی بدنامی نہیں ہوگی کسی بھی ادارے کی سربراہ کی جتنی جنرل باجوہ صاحب کی ہو رہی ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ اس سے پہلے ان کا ایک دبدبا ہوتا تھا, ان کا ایک روب ہوتا تھا, اسے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا کروں, یعنی جتنی اس کی نیم کالنگ کر کے بدنامی ہو رہی ہے اتنی کسی کی بھی نہیں ہوئی. اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ جس نے میرے ساتھ منافقت کی وہ سب عبرت کا نشانہ بنے ہیں, جن میں شاید خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل صاحب کا وہ نام لے لیں. تو یہ کلیئر کٹ ہے کہ یہ پرانی آڈیو ہے, یہ پہلے لیک کی گئی ہے, پہلے ریکارڈ کی گئی ہے اور پھر یہ لیک کی گئی ہے. اب یہ بہت سارے صحافی یہ بھی پاکستان کے کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ٹیلی فونک کنورسیشن نہیں ہے بلکہ یہ فیس ٹو فیس کنورسیشن ہے, کسی سے بات چیت کر رہے ہیں, کسی محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں یا کوئی 2-3 بندوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور اس وقت ریکارڈ کی گئی اور آج یہ منظر عام پر لائی گئی ہے, اور وہاں پر بیٹھی ہوئی ظاہر جو شخصیات تھی انہوں نے یہ ساری چیزیں منظر عام پر لائی ہیں. تو یہ لیکیج کا جو سسٹم ہے پاکستان کے اندر وہ اب بھی جاری ہے. کل پرسوں قومی اسمبلی میں جب میں نے فاروق ستار صاحب سے پوچھا کہ آپ لوگ جو ملاقاتیں کرتے ہیں اس دوران آڈیو ریکارڈ ہو کے لیک ہو جاتی ہیں تو اس کا کیا کریں گے, تو انہوں نے کہا ہم آڈیو لیک کرنے والے کو لیک کریں گے. تو بہت ضروری ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر معاملہ بھی ہے جو آڈیو ویڈیو لیک کرتا ہے پہلے انہیں لیک کیا جائے اور اس کے بعد دیکھا جائے کہ آڈیو ویڈیو کے اندر حقیقت کیا ہے, کیونکہ جب تک وہ اصل بندہ لیک نہیں ہوگا تب تک چیزیں آگے نہیں جائیں گی. اب یہ بھی ظاہر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ڈیبیٹ ڈسکشن ہوئی ہے کہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے یہ کہا ہے کہ جناب لیگلی ہمیں کچھ چیزوں کے اوپر کور موجود ہے کہ ہم کال کو ریکارڈ کر سکتے ہیں, لیکن کال کو ریکارڈ کر کے کیا لیک کرنا بھی کسی لیگل کور کے اندر شامل ہوتا ہے, یا کوئی آڈیو لیک ہو جائے منظر عام پر آ جائے. اگر ریاست لیک یہ ریکارڈ نہیں کر رہی اور ریاست لیک نہیں کر رہی تو پھر یہ کون ہے کہ جو ملک کے اندر ریکارڈنگ بھی کر رہا ہے اور لیک بھی کر رہا ہے؟ یہ کوسچنز ہیں جو کہ پاکستان کے اندر ظاہر اٹھ رہے ہیں. پاکستان کے اندر سب لوگ غیر محفوظ محسوس کرتے ہیں. نبیل قبول صاحب کا میں نے انٹرویو کیا, وہ اپنے انٹرویو میں یہ کہتے ہیں کہ مجھے اگر کوئی کاروائی ڈالنی ہو تو میں اپنے موبائل فونز گھر سے باہر جا کر بیڑے میں چھوڑ کر آتا ہوں, اس کے بعد میں گھر میں آ کر کوئی گپ شپ کرتا ہوں اگر کرنی ہو تو. آپ خود اندازہ لگا لیں ایک لا میکر, ایک اسمبلیز کا ممبر ہے کہ میں نے یہ بات چیت کر رہا ہے کہ جناب اگر ہمیں کوئی گھر کے اندر بات کرنی ہو تو ہم اپنی ٹیلی فونز جا کر بیڑے میں کسی میں چھوڑ کر آتے ہیں, اس کے بعد اگر ہم معاملات کو آگے چلاتے ہیں. یہ پاکستان کے لا میکرز اب باقاعدہ بات چیت کر رہے ہیں. اب جو ریزرو سیٹس کا معاملہ ہے, تحریک انصاف کی ریزرو سیٹس کے اوپر انہوں نے کلاڑی چلائی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں. 77 ریزرو سیٹس تحریک انصاف کی ماری گئی ہیں. نون لیگ کا نمبر جو اس سے پہلے 201 تھا اسے 224 کر دیا گیا ہے, یعنی کہ اس پوزیشن میں نون لیگ کو لے کر آئے ہیں جہاں پر یہ آئینی ترمیم کر سکتے ہیں. اور آئینی ترمیم اس وقت کس لیے کی جائے گی؟ کسی اور چیز کے لیے نہیں, بلکہ ایک ایسی آئینی ترمیم کی جائے کہ پاکستان کے جو موجودہ چیف جسٹس ہیں انہیں ایکسٹینشن دی جا سکتی ہے. یعنی قاضی فائز صاحب کا جو ٹینیور ہے 25 اکتوبر کو ختم ہو رہا ہے, قاضی صاحب 25 اکتوبر کو ریٹائر ہو رہے ہیں, یعنی چند ماہ میں ریٹائر ہو رہے ہیں, لیکن وہ تبھی کنٹینیو کر سکتے ہیں جب انہیں ایک آئینی ترمیم کے لیے دے کر ان کے یا تو ٹینیور میں اضافہ کی جائے یا پھر ایج لمٹ میں اضافہ کر کے انہیں مزید 2-2.5 سالوں کے لیے وہاں پر بٹھایا جائے. تو یہ اسلام آباد کے حلقوں میں ڈسکشن موجود ہے کہ اس نمبر تک پہنچنے کے لیے ہر جتن کیا گیا تاکہ قاضی صاحب کو یا پھر کسی جج کو ایکسٹینشن دی جائے اور ان کے ایکسٹینشن کے معاملات کو آگے بڑھایا جائے تاکہ وہ وہاں پر بیٹھے رہیں. لیٹس سی, چونکہ ماضی میں جو ایکسٹینشنز دی ہیں ان کے اوپر آج تک پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز ان کے اوپر افسوس کرتے ہیں, انہیں کنڈم کرتی ہیں. اور اگین یہ ایک اور ایکسٹینشن کی بات چیت ہو رہی ہے اور اس کے لیے بتایا جا رہا ہے کہ جناب یہ نمبر 224 تک پہنچنا بہت زیادہ ضروری تھا. اب جو بڑی خبر ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ انتخابات لڑ سکیں گے. ٹرمپ از بیک. امریکن پولیٹکس میں, دنیا گلوبل پولیٹکس میں ظاہر ٹرمپ کی ایک الگ سوچ ہے, الگ نظریے سے چلتا ہے اور اس کی جو امپلیکیشنز ہے وہ پاکستان کے اندر بھی ہوں گی. آپ کو یاد ہوگا خان کی اور ٹرمپ کی ایک ملاقات, بڑی تگڑی ملاقات تھی, لیکن جب بائیڈن ایڈمنسٹریشن آئی تو انہوں نے ٹیلی فون پر خان سے بات چیت بھی نہیں کی تھی اور کلیئرلی پتہ چل گیا تھا کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن خان کے بارے میں سوچتی کیسا ہے. لیکن ٹرمپ کے بارے میں ظاہر کیپٹل ہل کا معاملہ تھا اور جو وہاں کی 14th امینڈمنٹ ہے, آئینی ترمیم ہے, وہ لے کر جناب پہلے کولوراڈو کو عدالت میں لے کر گئے, وہاں پر انہوں نے ٹرمپ کو باہر کر دیا تھا. پھر یہ معاملہ سپریم کورٹ میں چیلنج ہوا اور سپریم کورٹ کے معزز ججز نے یہ کہہ دیا ہے کہ جناب ہمارا کوئی حق نہیں پہنچتا, ریاست کا کوئی حق نہیں پہنچتا, قاضیوں کا, ججز کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ کسی بھی شخص جس کے پاس عوامی مینڈیٹ ہو اسے انتخابات سے باہر کر دے. یہ معاملہ صرف عوام ڈیسائیڈ کر سکتی ہے, یہ فیصلہ عوام کر سکتی ہے, یہ فیصلہ کانگریس کرے گی, جن کے منتخب لوگ وہاں پر آئیں گے, یعنی کانگریس مین کریں گے کہ ٹرمپ کا مستقبل کیا ہوگا. لیکن ٹرمپ کو انتخابات لڑنے دیں, الیکشنز کے اندر ٹرمپ کی موجودگی ہونی چاہیے. تو ایک تاریخی فیصلہ ہے, ایک تاریخی ججمنٹ ہے, اور وہاں کے قاضیوں نے وہاں کی تگڑی اسٹیبلشمنٹ یا بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ کو گھٹنوں پر لے کر آئے اور انہیں شکست دی ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.